मुश्किल उम्मत मरहूम है। उम्मत मरहूम का जो लफ्ज़ है ये बड़ा माने खेज़ है। यानी वो उम्मत जिस पर अल्लाह की मेहरबानी हुई, नवाज़िशात हुई, लेकिन अब वो मुर्दा हो चुकी है। ये जो अजमी तसव्वुफ़ है, इस पर अल्लामा इक़बाल ने बहुत ज़्यादा क्रिटिक की। लोग समझते हैं कि वो जो क्रिटिक है वो तसव्वुफ़ के खिलाफ क्रिटिक है। नहीं, जब उस पे बाकायदा किताबें लिखी गई हैं कि जिसमें इस बात को साबित किया गया है कि अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह जो तसव्वुफ़ है उसके न सिर्फ कायल थे बल्कि उनका पूरा कलाम ही, उसकी जो रूह है वो तसव्वुफ़ है। 1601 में वो इस नीयत से आए थे कि उन्होंने हिंदुस्तान को फ़तह करना है। प्लेट में रखा हुआ हिंदुस्तान नहीं मिला था, उनकी नस्लें लगी हैं। 1601 पर वो इस नीयत से आए थे और 1857 में उन्होंने पूरे हिंदुस्तान पर कब्जा किया। और कब्जा कैसे किया? यहीं पर मुसलमानों को ऐशो इशरत में मुब्तला किया और यहीं पर मीर जाफर और मीर सादिक जैसे गद्दारान वतन को निकाला और उन्होंने ही हिंदुस्तान की फतह है उनके लिए आसान की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ लईक अहमद और आप देख रहे हैं द मुस्लिम टीवी। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह की तवील नज़्मों के हवाले से एक सीरीज़ का आगाज़ किया हुआ है और जिसका आगाज़ हमने शिकवा जवाब शिकवा नज़्म से किया था। शिकवा नज़्म पर हम बात कर रहे थे और आज शिकवा नज़्म पर पहले हम 7 एपिसोड्स कर चुके हैं और ये आज हमारी आखिरी एपिसोड है जिनमें हम 5 बंदों पर बात करेंगे। टोटल आपको पता है शिकवा नज़्म के 31 बंद हैं जिनमें से हम 26 बंदों पर बात कर चुके हैं और अब हम आखिरी 5 बंदों पर आज इंशाल्लाह इस एपिसोड में बात करेंगे। हमने हर एपिसोड में तकरीबन इस बात को दोहराया है कि अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह की जो शिकवा नज़्म है उसको हम तकरीबन 6 हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं और हम 5 हिस्सों पर बात कर चुके हैं। हम अब आखिरी हिस्से में जा रहे हैं जो 27वें बंद से बात शुरू होती है और आखिरी जो शेर है उस तक ये बात रहेगी और वो कैफियत यासुबीन के बाद अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह ने दुआया इख्तिताम किया है इस नज़्म का। कैफियत यासुबीन का जो नतीजा है वो बेयकीनी बनती है, लेकिन अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह पुरुम्मीद है कि अल्लाह ताला इस उम्मत पर मेहरबानी फरमाएगा और ये उम्मत जो मुर्दा हो चुकी है ये फिर अपनी उस अज़मत रफ्ता को बहाल देखेगी और इसका उरूज फिर होगा और अल्लाह ताला की बारगाह में वो दुआ करते हैं कि या अल्लाह इसको वही उरूज अता फरमा जो इसके असलाफ को अता किया था। तो इस पर ये जो आज की हमारी गुफ्तगू है इसका आगाज होगा। तो हम 27वें बंद की तरफ चलते हैं। मुश्किले उम्मत मरहूम की आसान कर दे, मूरे बे माया को हम दोष सुलेमा कर दे, जिनसे नायाब मोहब्बत को फिर अर्जा कर दे, हिंद के देर नशीनों को मुसलमा कर दे। जुए खू मी चकदज हसरते देरी नाएवा, मी तपत नाला व नश्तर कदाए सीनाए माँ। मुश्किल अल्फाज के मानी। उम्मत मरहूम वो कौम जिस पर अल्लाह की रहमत नाजिल हुई हो। दूसरा मतलब मुर्दा कौम। मूरे बेमाया हकीर से चूंटी मतलब मुसलमान। हम दोष बराबर, जिनसे नायाब न मिलने वाला माल, अर्जा सस्ता सौदा, देर नशीन मंदिर में बैठने वाले, मुराद वो मुसलमान जो इस्लाम से दूर हट गए। 27वें बंद में अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह अब अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ अर्ज करते हैं और अर्ज करते हैं या अल्लाह अगर तेरा करम ना हो, तेरी नजर इनायत ना हो, तेरा फजल ना हो तो ये मुसलमान फिर अपने उरूज को नहीं पा सकते। तो अल्लाह ताला की बारगाह में वो आजिज़ी से, इनकिसारी से, उम्मत के दर्द के तौर पर ये इल्तिजा करते हैं कि मुश्किले उम्मत मरहूम की आसा कर दे, मूरे बे माया को हम दोषे सुलेमा कर दे। अब यहाँ पर देखें कि जो मुश्किले उम्मत मरहूम है, उम्मत मरहूम का जो लफ्ज़ है ये बड़ा माने खेज़ है। यानी वो उम्मत जिस पर अल्लाह की मेहरबानी हुई, नवाजिशात हुई, लेकिन अब वो मुर्दा हो चुकी है। उम्मत मरहूम, जैसे कोई किसी का इंतकाल हो जाए तो हम कहते हैं कि हम जिस बंदे की बात कर रहे हैं वो मरहूम है, वो दुनिया से चले गए हैं। तो मुर्दा कौम को अल्लामा इक़बाल इस यानी अपने दौर के अंदर जो मुसलमान थे उन्हें वो मुर्दा ख्याल करते हैं और वो कहते हैं कि उनके अंदर चूंकि इश्क की रमक दमक नहीं है तो नतीजा ये है कि मुर्दा हो गई है। जब तक अल्लाह और अल्लाह के रसूल का इश्क इन्हें फिर नसीब नहीं होगा तो इनके वजूद से वो जो बिजलियां हैं वो नहीं निकल सकती और ज़माना उससे मुनव्वर नहीं हो सकता। तो कहते हैं कितनी खूबसूरत मतलब
وہ تمثیلوں کے ذریعے بات کو پیش کرتے ہیں کہ مورب مایا کو ہم دوش سلیمان کر دے. یعنی قرآن مجید میں جو حضرت سلیمان علیہ السلام کا چونٹی سے بات کرنے کا واقعہ ہے، اس کو کتنی خوبصورتی سے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں بیان کیا ہے کہ جیسے یہ ہم جو مسلمان ہیں وہ ایک حقیر سی چونٹی ہے، یعنی بالکل پست ہیں، اور اسے یا اللہ پھر سے ہم دوش سلیمان کر دے، حضرت سلیمان علیہ السلام کا مرتبہ عطا کر دے، ان کے ہم پلہ کر دے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تب ہو سکتا ہے جب تیرے محبوب کی محبت اور تیری محبت انہیں نصیب ہو جائے. تو جب یہ محبت نصیب ہوگی تو پھر کیا ہوگا؟ جن سے نایاب محبت کو پھر ارزاں کر دے، ہند کے دیر نشینوں کو مسلمان کر دے. کہ وہ محبت اور عشق جو اب نایاب ہو گیا ہے مسلمانوں میں، یا اللہ وہ چنگاری اٹھے اور پھر مسلمانوں کے اندر وہ جوش، وہ جذبہ، وہ ولولہ، وہ دین کے لیے سر کٹانے کا جذبہ وہ دوبارہ سے آ جائے کہ عقل والوں کے مقدر میں کہاں ذوق جنوں، عشق والے ہیں جو ہر شے کو لٹا دیتے ہیں. یا وہ جس طرح اقبال نے کہا، اچھا ہے دل کے ساتھ رہے پاسبان عقل، لیکن کبھی کبھی اسے تنہا بھی چھوڑ دو. تو وہ کہتے ہیں، جس طرح وہ کہتے ہیں، کافر عشقم مسلمانی مرادر کار نیست، ہر رگے من تار گشتم حاجت زنار نیست. تو بات یہ ہے کہ وہ جو عشق ہے وہ کہیں کھو گیا ہے مسلمانوں میں سے، اور وہ جو جن سے مطلب نایاب ہو گئی ہے، وہ جو عشق اور محبت کی وہ جو رمق اور دمک ہے، وہ چمک ہے، وہ جو نایاب ہو گئی ہے مسلمانوں کو پھر سے نصیب ہو جائے، اور پھر کیا ہو کہ ہند کے دیر نشینوں کو مسلمان کر دے. علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ یہ اپنی دیگر اشعار میں بھی اس بات کو بیان کرتے ہیں. اپنے جو خطبات ہیں انگریزی کے اندر، دی ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹ ان اسلام میں بھی اس بات کا علامہ اقبال نے ذکر کیا. اپنے فارسی اشعار میں بھی ذکر کیا کہ مسلمانوں پر جو اجمی تصوف ہے اس کا غلبہ ہو گیا، اور اجمی تصوف کا جب غلبہ ہوا تو بہت سی ہندوانہ رسوم جو تھیں وہ مسلمانوں میں وہ جاری ہو گئی، اور مسلمان اسے اسلام سمجھ کر اسے آگے بڑھاتے رہے. تو اس پر یہ جو اجمی تصوف ہے اس پر علامہ اقبال نے بہت زیادہ کرٹیک کی. لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ جو کرٹیک ہے وہ تصوف کے خلاف کرٹیک ہے. نہیں، جب اس پہ باقاعدہ کتابیں لکھی گئی ہیں کہ جس میں اس بات کو ثابت کیا گیا ہے کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ جو تصوف ہے اس کے نہ صرف قائل تھے بلکہ ان کا پورا کلام ہی، اس کی جو روح ہے وہ تصوف ہے. تو وہ جو بات کرتے ہیں وہ یہ بات کرتے ہیں جیسے ان کے اشعار میں ہے کہ وہ جو کہتے ہیں کہ مسلمان ہے توحید میں گرم جوش، مگر دل ابھی تک ہے زنار پوش. تمدن، تصوف، شریعت تمام، بتانے عجم کے پجاری تمام. وہ صوفی کے تھا خدمت حق میں مرد، محبت میں یکتا، حمیت میں فرد. عجم کے خیالات میں کھو گیا، یہ سالک مقامات میں کھو گیا. تو بات ساری یہ ہے. اور جو اگلا شعر ہے اس میں بھی علامہ اقبال صاحب جو یہ فرما رہے ہیں کہ مسلمانوں کے اندر جو حسرت ہے، اب حسرتیں باقی رہ گئی ہے مسلمانوں کے اندر، اور اب خون کے آنسو بہ رہے ہیں، یعنی مایوسی ان کے وجود سے ٹپک رہی ہے، اور جو نشتر ان کے سینوں میں چبے ہوئے ہیں اب اس سے آہ و فغات بلند ہو رہی ہے. یعنی ادھر علامہ اقبال جو ہے وہ شکوہ کو ختم کر دیتے ہیں. اب جو آگے وہ بات ہے وہ شاعر خود ہم سے اپنے آپ سے ہم کلام ہوگا. ان اشعار کو اگر جو آخری شعر ہے اس کو اگر علامہ اقبال کے دیگر اشعار سے اگر اس کی شرح کی جائے تو وہ کہتے ہیں، بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے، مسلمان نہیں راک کا ڈھیر ہے. تو وہ ساری بات یہ ہے کہ ان کے اندر سے جو عشق و محبت جو ہے وہ جب ان کے وجودوں سے اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت اور عشق جب نکل گیا تو نتیجہ یہ ہے کہ یہ ایک ایسا وجود رہ گیا جس کے اندر روح نہیں ہے، ایک زندہ لاش کی مانند ہو گئے. تو اگر وہی محبت اور عشق اللہ تعالیٰ اپنی نظر عنایت سے، اپنے فضل سے عطا کر دے تو مسلمان پھر اس عروج کو حاصل کر سکتے ہیں. بوئے گل لے گئی بیرون چمن راز چمن، کیا قیامت ہے کہ خود پھول ہے غماز چمن. عہد گل ختم ہوا ٹوٹ گیا ساز چمن، اڑ گئے ڈالیوں سے زمزمے پرواز چمن. ایک بلبل ہے کہ ہے محو ترنم اب تک، اس کے سینے میں ہے نغموں کا تلاطم اب تک. مشکل الفاظ کے معنی: بوئے گل پھول کی خوشبو، بیرون چمن چمن سے باہر، راز چمن باغ کا راز، غماز چمن باغ کی چگلی کھانے والا. عہد گل پھولوں کا زمانہ، مراد بہار کا موسم. زمزمہ پرواز چمن باغ میں گیت الاپنے والا، گلستان میں نغمے چھیڑنے والا. محو ترنم دلکش آواز کے ساتھ گانے میں مصروف، نغموں کا تلاطم گیتوں کا طوفان.
بند نمبر 28 میں شاعر خود سے ہم کلام ہو رہا ہے اور مسلمانوں پہ افسوس کر رہا ہے اور کہتا ہے کہ بوئے گل لے گئی بیرون چمن راز چمن، کہ کیا افسوس کی بات ہے کہ جو پھول کی خوشبو ہے وہی پھول کے راز باہر جا کر بتا رہی ہے. یعنی یہ دور آ گیا ہے کہ جو پھول ہے وہ خود اپنے گلشن کا دشمن ہوا ہے اور وہ اپنے راز جو ہے وہ گلشن سے باہر بیان کر رہا ہے. کیا قیامت ہے کہ خود پھول ہے غماز چمن، کہ کیا قیامت یہ ہے کہ پھول خود اپنے چمن کی چغلیاں لگا رہا ہے. اس سے مراد یہ ہے کہ جو 1857 کی جنگ آزادی ہوئی اس میں یہ بات سمجھنے کی ہے کہ انگریز جو یہاں پر منصوبہ لے کر آئے تھے ہندوستان کو فتح کرنے کا، وہ انہوں نے اپنی نسلیں لگائی ہیں ہندوستان کو فتح کرنے میں. 1601 میں وہ اس نیت سے آئے تھے کہ انہوں نے ہندوستان کو فتح کرنا ہے. پلیٹ میں رکھا ہوا ہندوستان نہیں ملا تھا انہیں، ان کی نسلیں لگی ہیں. 1601 پر وہ اس نیت سے آئے تھے اور 1857 میں انہوں نے پورے ہندوستان پر قبضہ کیا. اور قبضہ کیسے کیا؟ یہیں پر مسلمانوں کو عیش و عشرت میں مبتلا کیا اور یہیں پر میر جعفر اور میر صادق جیسے غداران وطن کو نکالا اور انہوں نے ہندوستان کی جو فتح ہے ان کے لیے آسان کی، جس کو علامہ اقبال رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اپنے فارسی اشعار میں، جعفر از بنگال صادق از دکن، نہ ننگ ملت نہ ننگ قوم. یعنی سراج الدولہ جو جنگ پلاسی ہوتی ہے، سراج الدولہ کے دور میں جو بنگال کی حالت تھی ہندوستان کے اندر، یعنی آپ اس کو امیجن نہیں کر سکتے کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر لوگوں کو پتہ چل جائے کہ سراج الدولہ کی کیا شان تھی مسلمانوں کے درمیان تو وہ دوسرا اجمیر بن جائے. یعنی جو لوگ مسلمان جو ہے وہ ہندوستان کے مسلمان معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ سے دلی قربت اور محبت رکھتے ہیں، وہی محبت وہ سراج الدولہ سے رکھیں. یعنی کس مطلب وہ کیسا ایک، یعنی آپ جب ان کی شخصیت کو پڑھتے ہیں سراج الدولہ کو تو آپ حیران ہو جاتے ہیں کہ کس طریقے سے انہوں نے مینجمنٹ میں مسلمانوں کو بہترین انداز میں رکھا ہوا تھا، کس طریقے سے وہ مسلمانوں کی ترقی کے خیالات اپنے اندر رکھتے تھے اور وہ آنے والے وقت میں پورے ہندوستان کو بدل دیتے اگر ان کے پاس سے غداری نہ ہوتی. اور غداری کس نے کی تھی؟ میر جعفر نے کی تھی. جعفر از بنگال صادق از دکن. تو وہ ہوا یہی تھا کہ آخری جنگ کے موقع پر جو گن پاؤڈر ملا دیا گیا پورے توپ خانوں میں اور مسلمانوں کی جو فتح ہے وہ شکست میں بدل گئی. اور میر صادق نے جو غداری کی وہ ٹیپو سلطان کے ساتھ کی. ٹیپو سلطان کی بہادری اور علامہ اقبال کی پوری ایک نظم ہے ٹیپو سلطان کی وصیت، اور اس کے اندر آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ جب ٹیپو سلطان کے اوصاف کو بیان کرتے ہیں تو وہ ایک دلیر بہادر قسم کا ایک جنگجو، ایک مدبر، ایک سیاست دان، ایک لیڈر، جو کہتے ہیں کہ اس کے پاس جو یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ ہتھیار تھے یا جو ساز و سامان تھا وہ فرانس کے پاس بھی نہیں تھا، وہ جرمنی کے پاس بھی نہیں تھا. اور جو ایجوکیشن پالیسی تھی، اس کی اکنامک پالیسی تھی، اس کی پولیٹیکل پالیسی تھی، اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ اگر اسے کچھ اور عرصہ مل جاتا تو پورے ہندوستان پر وہ اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ کی طرح وہ ایک نظام قائم کر دیتا. لیکن وہاں کس نے غداریاں کی؟ ہمارے مسلمانوں نے غداریاں کی. ہم ہی جو ہے وہ اپنے چمن کے دشمن ہو گئے، ہم ہی غدار ہو گئے اور ہم نے ہی نقصان پہنچایا. تو آپ کہتے ہیں عہد گل ختم ہوا ٹوٹ گیا ساز چمن، اڑ گئے ڈالیوں سے زمزمائے پرواز چمن. 1857 میں پھر جو بہادر تھے وہ تو اپنی جانیں قربان کر کے دنیا سے چلے گئے، اور جو بعد میں رہنے والے تھے وہ غلامی کی زنجیروں میں جکڑے گئے، فارسی ختم ہو گئی، جو حریت پسند مسلمان تھے ان کا قتل عام ہو گیا. اور پھر وہ کالونیل پیریڈ ہمارا مقدر بنا جو جس کو ہم آج بھی بھگت رہے ہیں. ترکوں میں ہم میں یہی فرق ہے کہ ترکوں نے الحاد کو قبول کر لیا لیکن ایک لمحے کی غلامی قبول نہیں کی، اور ہم نے 100 سال غلامی قبول کی اور نتیجہ یہ ہے کہ آج بھی ہم اس غلامی کے اثرات ہم دیکھتے ہیں. ترکوں کے اندر جو مسائل پیدا ہوئے وہ وہاں پر وہ بھی نظر آتے ہیں کہ جو الحاد کو انہوں نے اپنایا تو پھر اس سے وہ الحاد سے نکلتے ہوئے اب اسلام کی نشاط ثانیہ کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور ادھر وہاں پر بھی مسائل ہیں، یہاں پر بھی مسائل ہیں. لیکن غلامی قبول کرنا علامہ اقبال رحمۃ اللہ کے نزدیک کہتے ہیں کہ یہ سب سے بڑا جرم ہے کہ غلام کی اپنی کوئی زندگی نہیں ہوتی، اس کی آنے والی نسلیں نہیں بلکہ کئی نسلیں تباہ ہو جاتی ہیں.
कहते हैं एक बुलबुल है कि महव तरन्नुम, एक बुलबुल है कि है महव तरन्नुम अब तक, इसके सीने में है नगमों का तलातुम अब तक। अल्लामा इकबाल अपनी बात करते हैं कि बाकी सारे तो इस्लाम से मोहब्बत करने वाले गुजर गए, लेकिन एक बुलबुल है फिर सदा दे रहा है और वो उम्मत को जगाना चाह रहा है अपनी शायरी के जरिए, अपने अल्फाज के जरिए, अपनी मिसालों के जरिए। वो इस उम्मत के अंदर वही दर्द भरना चाहता है, वही इश्क पैदा करना चाहता है। जैसे कि इकबाल का एक और शेर है, वो कहते हैं नवा पैरा हो ए बुलबुल के हो तेरे तरन्नुम से, कबूतर के तने नाजुक में शाही का जिगर पैदा। कुमरियां शाख सनोबर से गुरेजा भी हुई, पत्तियां फूल की झड़ झड़ के परेशान भी हुई, वो पुरानी रविशें बाग की वेरा भी हुई, डालियां पैरहने बर्ग से उरियां भी हुई, कैद मौसम से तबीयत रही आज़ाद उसकी, काश गुलशन में समझता कोई फरियाद उसकी। मुश्किल अल्फाज के मानी। शाख सनूबर, सनूबर एक दरख्त की टहनी, गुरेजा होना दूर भागना, परेशान मुंतशिर बिखरी हुई, रविश बाग में गुलगश्त के लिए तंग रास्ता, पैरहने बर्ग पत्ते का लिबास, मुराद मुसलमानों के उलूम और अकायद, कैद मौसम मौसम की पाबंदी, गुलशन यानी बाग। बंद नंबर 29 में भी अल्लामा इकबाल मुसलमानों के उस हालत इज़ार को पेश करते हैं कि अब उनकी जो खुशनुदी है वो अंग्रेज़ सरकार है और जो यहाँ कोई लीडर नज़र नहीं आ रहा और लोग बिखर गए हैं, वहदत पारा पारा हो चुकी है। इस बात को इस तरह बयान करते हैं, कुमरियां शाख सनोबर से गुरेजा भी हुई, पत्तियां फूल की झड़ झड़ के परेशान भी हुई। यानी कुमरियां जो है वो शाख सनोबर से आज़ाद हो गई हैं और फूल की पत्तियां झड़ झड़ कर बिखर गई हैं। वो पुरानी रविशें बाग की वीरां भी हुई, डालियां पैरहने बर्ग से उड़ियां भी हुई। यानी बाग की जो पुरानी क्यारियां हैं वो जड़ गई हैं और डालियां पत्तों के लिबास से खाली हो गई हैं। यानी ये सारे हालात जो है वो बयान करने के बाद कहते हैं कि लेकिन फिर अपनी तरफ मुतवज्जे करते हैं और अपनी तरफ मुतवज्जे करके क्या कहते हैं, कैद मौसम से तबीयत रही आज़ाद उसकी, काश गुलशन में समझता कोई फरियाद उसकी। बात वो ये है कि अल्लामा इकबाल अपनी बात को बार बार बयान करने के बाद ये बात बयान करते हैं कि वो कोई अपनी तरफ से कोई बात नहीं कर रहे या वो किसी मंजन के पीछे नहीं उम्मत को लगा रहे, बल्कि वो उम्मत का दर्द रखते हैं। निकली तो लबे इकबाल से है पर जाने है किसकी सदा, पयाम सकूं पहुंचा भी गई दिल महफिल का तड़पा भी गई। तो बहुत से अशार हैं जिनमें अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ये बात कहते हैं कि मेरे अंदर जो है वो इस उम्मत का दर्द अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत की वजह से, और उन्होंने उस उम्मत को जगाने की पूरी कोशिश की। और ये बता रहे हैं कि जब बाग के साथ ये सारा मामला चल रहा है, जब चमन के साथ ये सारा मामला हो रहा है और जब वादत पारा पारा हो चुकी है और जब पूरा चमन उजड़ चुका है, लेकिन कोई है कि जिससे न बहार से कोई फ़र्क पड़ रहा है न ख़िज़ा से कोई फ़र्क पड़ रहा है। ये बड़ी दिलचस्प बात है कि अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का इंतकाल होता है 1938 में और वो पूरी ज़िंदगी यही बताते रहे कि ज़माना आया है बेहिजाबी काम दीदारे यार होगा, या वो कहते थे कि मशरिक़ से उभरते हुए सूरत की जबी पर मरकूम है तेरा नाम कुछ होके रहेगा। तो निकल कर सहरा से जिसने रूमा की सल्तनत को लट दिया था, सुना है कुद्सियों से मैंने वो शेर फिर होशियार होगा। तो जब 1938 में अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का इंतकाल होता है, पूरी उम्मत को मायूसी में नहीं उम्मीद की किरण देकर वो जब ये कहते हैं कि ये जो, यानी जब पूछा जाता था अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह से कि ये तो अंधेरा छाया हुआ है, मतलब कोई मतलब अल्लामा इकबाल के दौर में पूरी उम्मत मुस्लिमा गुलाम हो गई। चंगेज़ खान हलाकू खान के दौर में भी इतना बुरा वक्त या इतना कड़ा वक्त नहीं आया था जो वक्त मुसलमानों पे आया। तो जब अंधेरे का बताया कि अंधेरा जो है वो छा गया है अब, तो मतलब इसमें उम्मीद की बात करना ये कैसी बात है। तो बड़ी खूबसूरत बात अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह एक अपने शार में कहते हैं कि दलील सुबह रोशन है सितारों की तुनकतावी, कि यही बात कि अंधेरा छा गया है, ये इस बात की दलील है
کہ सूरज निकलने वाला है, दलील सुबह रोशन है, सितारों की तुनक ताबी। ये जो सितारे मान पड़ रहे हैं और अंधेरा छा गया है, उफक से आफताब उभरा गया दौरे गिरा ख्वाबी। और वो अपने फारसी अशार में भी जिस तरह कहते हैं कि वो जो अपने उन्होंने फारसी अशार में कहा कि फरियाद से अफरंग व दिलावेजी अफरंग, फरियाद से शीरीनी व परवेजी अफरंग, आलम हमा वीराना से चंगेजी अफरंग, मामार हरम बाज बतामीर जहाँ खेज, अज ख्वाब गिरा ख्वाब गिरा ख्वाब गिरा खेज, गहरी नींद से जा गहरी नींद से जा। मुसलमानों यानी नौजवानान इस्लाम से इकबाल ये कहते हैं कि गहरी नींद से जाग और अपनी अजमत रफ्ता को पहचान। यानी वो और अपने अशार के अंदर जो है वो नौजवानों का वो जो सुस्ती है, उनके अंदर जो काहली है, उसको वो बयान करते हैं। तेरे कालीन अफरंगी, तेरे सोफे हैं ईरानी, लहू मुझको रुलाती है जवानों की तना आसानी। तो वो अपने आप को बुलबुल कहते हैं, हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में भी अपने आप को बुलबुल के तौर पे पेश करते हैं। और वो अशार अलग से हैं, वो भी बड़े मायने खेज हैं। और फिर एक जगह पर वो कहते हैं, नवा पैरा हो ए बुलबुल के हो तेरे तरन्नुम से, कबूतर के तने नाजुक में शाही का जिगर पैदा। वही बात यहाँ करते हैं कि कैद मौसम से तबीयत रही आज़ाद उसकी, काश गुलशन में समझता कोई फरियाद उसकी। लुत्फ मरने में है बाकी न मजा जीने में, कुछ मजा है तो यही खून जिगर पीने में। कितने बेताब हैं जौहर मेरे आईने में, किस कदर जलवे तड़पते हैं मेरे सीने में। इस गुलिस्तां में मगर देखने वाले ही नहीं, दाग जो सीने में रखते हों वो लाले ही नहीं। मुश्किल अल्फाज के मानी, खून जिगर पीना, गम खाना, हर वक्त खड़े रहना, जौहर आईना, आईने की चमक दमक, गुले लाला, एक सुर्ख फूल का नाम। बंद नंबर 30 में अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह इस उम्मत के दर्द को बयान कर रहे हैं और वो फरमा रहे हैं कि लुत्फ मरने में है बाकी न मज़ा जीने में, कुछ मज़ा है तो यही खून जिगर पीने में। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमा रहे हैं कि कौम मुर्दा हो चुकी है। अब कब जब कौम मुर्दा हो गई हो तो ना जीने का मज़ा आता है ना मरने का मज़ा आता है। यानी कौम जिंदा हो और तरक्की कर रही हो तो जिंदा रहने का दिल करता है, और कौम अगर जिंदा है और तो मरना भी पड़े, अगर गुलामी को कबूल ना किया जाए, मरना भी पड़े, तो कौम तो कुर्बान होने का भी मज़ा आता है। लेकिन कौम को कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता किसी चीज़ से। अगर कौम इतनी बेहिस हो गई है तो फिर ना ज़िंदगी का मज़ा है ना मरने का मज़ा है। कुछ मज़ा है तो यही खून जिगर पीने में। वो कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने जो मुझे बाशऊर किया है और अल्लाह ताला ने जो मुझे अपने राज़ों से आश्कार किया है, और अल्लाह ताला ने जो ये इस उम्मत का दर्द मेरे सीने में रखा है, मुझे इसी में मज़ा आ रहा है और मैं इसी को बयान करता हूँ। कोई मुझे दीवाना कहे, कोई मुझे पागल कहे, मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे इसी ये जो दर्द और नाला मैं बयान कर रहा हूँ, मुझे इसी में मज़ा आ रहा है और मैं इसको बयान करता रहूँगा। इस उम्मत को बेदार करने के लिए अपनी उस तरह की कोशिश करता रहूँगा जैसे एक परिंदे ने पानी में जो चोंच में पानी भर कर जो है वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आग को बुझाने का किरदार अदा किया था। यहाँ जिस तरह एक बुढ़िया हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खरीदार हो गई थी, तो वो जो रोल है वो तो अल्लामा इकबाल ने कहा मैंने अदा करना है और मैं उस रोल को अदा करने के लिए निकला हुआ हूँ। कितने बेताब हैं जौहर मेरे आईने में। खुद अल्लामा इकबाल एक लीडर हैं, एक सियासतदान हैं, मुदब्बिर हैं और मशरिक़ व मग़रिब को की तहज़ीब को जानने वाले हैं और असलाफ के कारनामों से आगाह हैं। दुनिया में क्या क्या तब्दीली हो रही है, जियो पॉलिटिक्स से वाकिफ़ हैं। बहुत सी चीज़ें हैं जो इस उम्मत को बताना चाहते हैं, उम्मत को एक रोड मैप देना चाहते हैं, एक डायरेक्शन देना चाहते हैं। लेकिन कहते हैं कि कौन है जो उसको अप्रिशिएट करेगा, कौन है जो उस बात पर, यानी कौम अभी उस तरफ चलने के लिए तैयार ही नहीं है। इस पर एक अल्लामा इकबाल का एक और शेर था कि वो उनका शेर है कि मैं ला से मगर नहीं साकी के हाथों में पैमाना इल्लल्लाह, लबालब शीशाए तहजीब हाजिर है मैं ला से मगर नहीं साकी के हाथों में पैमाना इल्लल्लाह। तो इस तरह अल्लामा इकबाल ने कई अशार को बयान फरमाया है कि जिसमें वो कह रहे हैं कि अभी वो मामला नहीं है कि उस तरीके के मामलात सामने आए। यहाँ तो बहरहाल अल्लामा इकबाल बाद की बात कर रहे हैं कि कुछ शाख तैयार हो गए हैं, लेकिन अब उस शाख को रोड मैप में इधर भी क़यादत की बात हो रही है, क़यादत नहीं है यहाँ पर। तो अल्लामा इकबाल कहते हैं कितने बेताब हैं जौहर मेरे आईने में, किस कदर जलवे तड़पते हैं मेरे सीने में।
اس گلستان میں مگر دیکھنے والے ہی نہیں، داغ جو سینے میں رکھتے ہیں وہ لالے ہی نہیں. لیکن کوئی قدردان نہیں ہے، کوئی اپریشیٹ کرنے والا نہیں ہے. اپریشیٹ کرنے والا ہو، کوئی افراد کو جوڑنے والا ہو، تو پھر کوئی کردار ہو. افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. تو جس میں نہ ہو انقلاب موت ہے وہ زندگی، روح امم کی حیات کشمکش انقلاب. لیکن کوئی گہری نیند سے جاگنے کو تیاری نہ ہو تو پھر کیا کیا جائے. تو میں تو اپنی اذان دیتا رہوں گا. انہوں نے کہا کہ میں نے جو اپنا کردار ہے میں نے اس کو ادا کرنا ہے اور میں وہ ادا کرتا رہوں. چاک اس بلبل تنہا کی نوا سے دل ہو، جاگنے والے اسی بانگ درا سے دل ہوں. یعنی پھر زندہ نئے عہد وفا سے دل ہوں، پھر اسی بادائے دیرینہ کے پیاسے دل ہوں. اجمی خم ہے تو کیا، میں تو حجازی ہے میری، نغمہ ہندی ہے تو کیا، لے تو حجازی ہے میری. مشکل الفاظ کے معنی: دل چاک ہونا، دل کے ٹکڑے ہونا. بلبل تنہا اکیلا بلبل. نوا آواز. بانگے درا قافلے کی رخصت کے موقع پر بجائی جانے والی گھنٹی آواز. عہد وفا وفادار ہونے کا وعدہ. بادائے دیرینہ پرانی شراب. اجمی غیر عرب. خم شراب کا مٹکا. حجازی حجاز کے علاقے سے تعلق رکھنے والی. نغمہ گیت مراد شاعری. لے مطلب سر یعنی دھن. بند نمبر 31 کا اختتام علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے دعائیہ انداز میں کیا ہے اور کہتے ہیں کہ چاک اس بلبل تنہا کی نوا سے دل ہو، جاگنے والے اسی بانگے درا سے دل ہوں. کہہ رہے ہیں کہ میری جو بات ہے وہ لوگوں کے دلوں کو چیر دے. یا اللہ میرے الفاظ میں، میرے خیالات میں، میری شاعری میں وہ طاقت پیدا کر دے کہ جو دلوں میں اتر جائے، دلوں کو چیر کے رکھ دے، اور جو میری الفاظ کا اثر ہے وہ لوگوں کے دلوں میں قائم ہو جائے. یہ وہی بات ہے کہ نکلی تو لبے اقبال سے ہے، پر جانے ہیں کس کی صدا، پیام سکون پہنچا بھی گئی، دل محفل کا تڑپا بھی گئی. یا وہ جو کہتے ہیں دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. قدسی الاصل ہے، رفعت پہ نظر رکھتی ہے، خاک سے اٹھتی ہے گردوں پہ گزر رکھتی ہے. تو بات یہ کہ جو دل سے بات نکلتی ہے وہ دل میں اثر کرتی ہے. تو دل سے نکلی بات جو ہے وہ درد میں ڈوبی ہوتی ہے، وہ مصنوعی پن اس کے اندر نہیں ہوتا. تو علامہ اقبال کہہ رہے ہیں کہ کاش میری باتوں سے بانگے درا کی یہ نظم ہے، شکوہ اور جواب شکوہ. تو بانگے درا جو ہے وہ کہتے ہیں کہ قافلے میں جو جگانے کے لیے، یا جب قافلہ روانہ ہونے لگتا ہے تو جو گھنٹی بجتی ہے اسے بانگے درا کہتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ میری جو یہ شاعری ہے، یا میرے جو جذبات ہیں، یا میرے جو یہ الفاظ ہیں، یہ جو ہے وہ اس امت کو جگانے کا باعث بن جائے. یعنی پھر زندہ نئے عہد وفا سے دل ہوں، پھر ایک دفعہ ہم اللہ کی بارگاہ میں سر و سجود ہوں، اور پھر ہم اتحاد و اتفاق کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں جمع ہوں اور یہ پیمان وفا باندھیں. کیونکہ یہ کائنات جو ہے اس کے کچھ اصول ہیں، فطرت کے کچھ اصول ہیں. اگر ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک قوم مکمل سرکشی میں گرفتار ہو، نافرمانیوں میں گرفتار ہو، اور اسے اللہ تعالیٰ عروج عطا کر دے. عروج اور زوال کے کچھ پیمانے ہیں. عروج و زوال کچھ صفات ہیں جو اس کی متقاضی ہوتی ہے. جب آپ کے اندر صدق ختم ہو جاتا ہے، جب آپ کے اندر وفا ختم ہو جاتی ہے، جب آپ کے اندر حیا ختم ہو جاتی ہے، جب آپ کے اندر غیرت ختم ہو جاتی ہے، جب آپ کے اندر حمیت ختم ہو جاتی ہے کسی بھی قوم میں سے، تو وہ تباہ و برباد ہو جاتی ہے. اور یہی تمام صفات اگر کسی قوم میں پیدا ہو جائے تو وہ جو چاہتی ہیں کر جاتی ہیں. یعنی جس قوم میں وفا آ جائے، حیا آ جائے، غیرت آ جائے، جس قوم کے اندر جد و جہد کا جذبہ آ جائے تو وہ کچھ بھی کر جاتی ہے. یعنی پھر زندہ نئے عہد وفا سے دل ہوں. امید رکھتے ہیں کہ پھر سارے اتحاد ہوں گے ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کر تبخا کے کاشگر، پھر اسی بادائے دیرینہ کے پیاسے دل ہوں. پھر اسی پرانی شراب کی جو پیاسا ہے وہ یہ مسلمان بن جائے. یعنی وہ جو شراب ہے وہ شراب توحید کی بات کرتے ہیں. اس طرح علامہ اقبال اپنے دیگر اشعار میں کہتے ہیں، پلا دے مجھے وہ میں پردہ سوز، کہ آتی نہیں فصل گل روزوز، وہ میں جس میں ہو سوز و ساز ازل، وہ میں جس سے کھلتا ہے راز ازل، اٹھا سا کیا پردہ اس راز سے، لڑا دے ممولے کو شہباز سے. تو بات کہتے ہیں کہ پھر وہی جو توحید کی میں ہے، جو توحید کی شراب کی جو پیاس ہے،
وہ مسلمانوں کے دل میں پیدا ہو جائے. آخری شعر بڑا خوبصورت ہے, کہتے ہیں اجمی خم ہے تو کیا, میں تو حجازی ہے میری. کیا ہوا کہ میں اجمی ہوں, میں غیر عرب ہوں, میری جو مٹکا ہے وہ عجم کا ہے, لیکن اس مٹکے میں جو شراب ہے وہ تو عرب کی ہے. میں اللہ اور اللہ کے رسول کی بات کر رہا ہوں. میں حجاز سے تعلق رکھتا ہوں, میں ایرانیوں جیسے اشعار میں تمثیلات پیش کرتا ہوں, میں شاعری اس انداز میں کر رہا ہوں, میں گو کہ اپنے اشعار جو ہے وہ ہندی میں پیش کر رہا ہوں, میرا شاعرانہ انداز ایرانی ہوگا, لیکن میرا خم تو, میرا مٹکا تو جو شراب کا پیالہ ہے وہ تو اجمی ہو سکتا ہے, لیکن اس کے اندر جو شراب ہے وہ تو عربی ہے, وہ تو حجازی ہے, وہ حجاز سے ہے. نغمہ ہندی ہے تو کیا, اردو میں کلام کر رہا ہوں, ہندی میں کلام کر رہا ہوں, لے تو حجازی ہے میری. کہتے ہیں کہ جیسے انہوں نے کہا کہ نکلی تو لب اقبال سے ہے, پر جانے ہیں کس کی صدا, پیام سکون پہنچا بھی گئی, دل محفل کا تڑپا بھی گئی. الحمدللہ 8 ایپیسوڈز میں ہم نے شکوہ نظم کو کمپلیٹ کیا, اور اب انشاءاللہ ہم جواب شکوہ کا آغاز کریں گے. اور شکوہ نظم کے بعد جیسے کہ پہلی قسط میں ہی بتایا تھا کہ علامہ اقبال پر اس پہ شدید رد عمل آیا تھا اور کفر کے فتوے لگ گئے تھے, لیکن جب علامہ اقبال رحمۃ اللہ نے جواب شکوہ کو لکھا تو کئی لوگوں نے اپنے فتووں کو واپس لے لیا. اور کیا ہر یعنی تخیل ہے, یہ شاعر کا تخیل ہوتا ہے کہ کس طریقے سے وہ شکوہ, اور وہ شکوہ بھی انہوں نے جس طرح پیش کیا وہ پہلی قسط میں بتایا گیا کہ الطاف حسین حالی کی زبان سے بھی شکوہ ہے, وہ اور بھی شاعر ہیں جنہوں نے شکوہ کیا ہے, لیکن جو اقبال کی شکوہ ہے اس کی بات ہی کچھ اور ہے. اس میں کہیں شکوہ میں بھی مایوسی کا جو عنصر ہے اس کو وہ ختم کر کے رکھ دیتے ہیں. اور پھر جواب شکوہ میں تو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب دیتے ہیں, اور وہ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ جو بھی اشعار پڑھیں اس میں جو آیات اور احادیث علامہ اقبال پس پردہ ان کی ترجمانی کر رہے ہیں ان کو بھی ہم پیش کر سکیں. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے توفیق مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے, اور جواب شکوہ بھی آپ کے سامنے ہم پیش کریں گے, اور جو اللہ کی طرف سے جواب علامہ اقبال کو الہام ہوا اور جواب شکوہ میں جو انہوں نے پیش کیا وہ پیش کریں گے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے اور مسلم تاریخ کے حوالے سے اور مسلم ممالک کے حوالے سے, تصوف کے حوالے سے آپ معلومات حاصل کرتے رہیں, تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ بھی ضرور کلک کیجیے گا. بہت شکریہ.